भिंडी तो सबको ही पसंद होती है, तो मैंने सोचा क्यों ना आज भिंडी गोश्त बनाया जाए। अगर आपको इस मज़ेदार भिंडी गोश्त की रेसिपी चाहिए तो आइए आगे चल के इसकी वीडियो देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं भिंडी गोश्त जो बहुत ही कम मसालों से तैयार होगा और निहायत ही मज़ेदार हो। तो आइए चल के हम इसके इंग्रेडिएंट्स नोट डाउन कर लेते हैं। मेरे पास है सबसे पहले ये 1.5 kg मटन। आप इसको बीफ में भी बना सकते हैं, अगर आपके पास बीफ है तो आप बीफ से भी बना सकते हैं। और मेरे पास है तकरीबन 1/2 kg भिंडी, जिसे हम ओकरा या लेडी फिंगर भी कहते हैं। और मेरे पास है तकरीबन 3 मीडियम स्लाइस अनियन। आपके पास अगर लार्ज अनियंस हैं तो आप तकरीबन 2 लार्ज अनियंस ले सकते हैं। और मेरे पास है 3 अदद टमाटर और साथ ही मेरे पास है आधा लेमन। मेरे पास बहुत ही कम इसमें मसाले हैं, जिसमें मैंने सबसे पहले 1 प्याली के करीब लिया है हरी मिर्च, गार्लिक और जिंजर का पेस्ट। यानी मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का इस तरीके से पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। मेरे पास है तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब पिसी हुई लाल मिर्च यानी रेड चिली पाउडर, 1 टेबलस्पून के करीब है धनिया पाउडर और 1 टेबलस्पून के करीब है हल्दी पाउडर। तो जैसा कि आपने देखा कि भिंडी गोश्त बनाने के लिए कितने कम इंग्रेडिएंट्स रिक्वायर्ड हैं, तो आइए आगे चल के हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने तकरीबन 1/2 कप ऑयल ऐड किया है, जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हैं। अब हम इसमें स्लाइस्ड अनियन ऐड करेंगे। और अनियंस को 2 से 3 मिनट हल्का सा फ्राई करेंगे। अनियन को 2-3 मिनट हल्का सा फ्राई करने के बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब पिसी हुई लाल मिर्च। अब आप फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे, क्योंकि अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड कर रहे हैं। साथ ही इसमें मैं ऐड करूँगी तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब हल्दी पाउडर और तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब धनिया पाउडर। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये जो मैंने पेस्ट तैयार किया था हरी मिर्च और अदरक लहसुन का। अब आप इसको मीडियम फ्लेम पे 30 सेकंड्स हल्का सा कुक करेंगे। मसाले में हम थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हल्का सा ऑयल मसाले में ऊपर आ गया है, मसाला अच्छी तरीके से भुन गया है और ऑयल ऊपर आ गया है। अब हम इसमें बकरे का गोश्त ऐड करेंगे। गोश्त डालने के बाद अच्छी तरीके से गोश्त को आप इस मसाले में भूनेंगे। अब हम इसमें तकरीबन 3 टमाटर ऐड कर रहे हैं। मैंने टमाटर को इस तरीके से हाफ करके काट लिया है और मैं इसको अब अच्छी तरीके से भूनूंगी
کیونکہ گوشت کو ابھی گلنا ہے تو اس لیے میں نے اس کو صرف آدھے حصوں میں ٹماٹر کو کاٹا ہے اور اس میں بھی یہ بہت جلدی سے گھل جائیں گے۔ ہری مرچ اور ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کرنے سے گوشت میں بالکل بھی ہیٹ نہیں آتی اور بہت اچھا ذائقہ سالن میں آتا ہے۔ ٹماٹر ڈالنے کے بعد تقریباً 5 منٹ آپ کو گوشت کو مزید بھوننا ہے اس مسالے میں، اور جب اچھی طریقے سے بھن جائے گا تو پھر اس کے بعد ہم اس میں پانی ایڈ کر کے گوشت کو گلنے کے لیے چھوڑ دیں گے۔ جب ہم چکن کی کوئی ڈش بناتے ہیں تو اس میں آپ کوشش کریں کہ ٹماٹر کو سلائس کر کر ایڈ کریں، کیونکہ چکن جلدی گل جاتی ہے اور ٹماٹر اگر آپ سلائس کر کے ایڈ کریں گے تو وہ بہت جلدی گھل بھی جاتی ہے سالن میں۔ لیکن اگر آپ مٹن یا بیف کی کوئی بھی ڈش تیار کر رہی ہیں تو آپ اس میں کسی بھی طریقے سے ہاف میں یا چاپ کر کے ٹماٹر ایڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ مٹن اور بیف جب تک گلے گا ٹماٹر اتنے ٹائم میں آسانی سے گھل جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں ٹماٹر جو ہیں وہ 5 منٹ کے اندر ہی تقریباً پوری طریقے سے گھل گئے ہیں۔ اب ہمیں صرف اور صرف گوشت کو گلانا ہے، اور گوشت گلانے کے لیے میں اس کے اندر پورا پانی ایڈ کر کے تقریباً 1.5 سے 2 جگ کے قریب پانی ایڈ کر کے 1 گھنٹہ گوشت کو گلنے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ ہمیں سالن میں جتنے بھی مسالے ڈالنے تھے ہم نے ایڈ کر لیے ہیں، اب ہمیں صرف ویٹ کرنا ہے کہ گوشت اچھی طریقے سے گل جائے، اور جب گوشت گل جائے گا تو اس کے بعد میں بھنڈی ایڈ کروں گی، لیکن بھنڈی بھی میں ایز اٹ از ایڈ نہیں کروں گی۔ اس کو ایڈ کرنے سے پہلے میں آپ کے ساتھ کچھ ٹپس شیئر کروں گی کہ کس طریقے سے آپ بھنڈی کو سالن میں ایڈ کریں اور سالن آپ کا بالکل بھی سٹکی یا لیس والا نہ ہو۔ تو پہلے ہم اس میں پانی ایڈ کر دیتے ہیں اور گوشت کو گلنے کے لیے 1 گھنٹہ چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں نے تقریباً 1.5 سے 2 جگ کے قریب اس میں پانی ایڈ کیا ہے، اندازاً جتنا مجھے لگتا ہے کہ گوشت میں پانی چاہیے گلنے کے لیے۔ اب میں اس کو 1 گھنٹے کے لیے کور کر کے گلنے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ 1 گھنٹے بعد جب ہم گوشت کو چیک کریں گے تو گوشت تقریباً گل گیا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے پین میں پورے اوپر تک اچھا خاصا پانی ایڈ کیا تھا اور پانی سارا ڈرائی ہو گیا ہے اور آئل بھی آہستہ آہستہ اوپر آ رہا ہے۔ اگر آپ کو بھنڈی گوشت تھوڑا سا شوربے کے ساتھ پسند ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ابھی تھوڑا سا شوربہ ہے، تو آپ یہیں پہ اپنی چولہے کی فلیم کو بالکل آپ لو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو بالکل بھنا ہوا گوشت چاہیے تو آپ اس کو اور ڈرائی کر سکتے ہیں مزید پکا کے۔ کیونکہ مجھے ایسا شوربہ چاہیے تو اس لیے میں یہیں پہ فلیم لو کر دوں گی، اور اب میں بھنڈیوں کو فرائی کرنا شروع کر دوں گی۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سالن جو ہے وہ آلموسٹ ریڈی ہو گیا ہے، لیکن میں نے اس کو فلیم لو کر کے دم پہ چھوڑ دیا ہے۔ اب باری آتی ہے بھنڈی کو ایڈ کرنے کی، اور بھنڈی کو ایڈ کرنے سے پہلے سب سے پہلے میں نے ایک پین میں تقریباً 2 ٹیبل سپون کے قریب آئل لیا ہے، اور اب میں اس میں بھنڈی ایڈ کروں گی۔ میں نے بھنڈی کو اس طریقے سے کاٹ لیا ہے، اور بھنڈی کو میں تیز فلیم پہ اچھی طریقے سے فرائی کروں گی، یہاں تک کہ بھنڈی کی تمام جو سٹکنس ہوتی ہے، جتنا بھی اس کا لیس ہوتا ہے وہ ختم ہو جائے۔ بھنڈی کو اس طریقے سے فرائی کر کے ایڈ کرنے سے ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کا بھنڈی گوشت بالکل بھی زیادہ چکنا چکنا سٹکی یا لیس والا نہیں بنتا، اور بھنڈی کھانے میں بہت مزے کی بھی لگتی ہے۔ بھنڈی کو ہلکا سا تیل میں فرائی کرتے وقت میں تھوڑے سے اس میں 2 سے 3 ڈراپس لیمن کے ایڈ کروں گی، اور ساتھ ہی اس میں ایڈ کروں گی چٹکی بھر پنچ آف سالٹ۔ آپ نے بہت ذرا سا سالٹ ایڈ کرنا ہے کیونکہ سالن میں آلریڈی ہم سالٹ ایڈ کر چکے ہیں، اور بس آپ کو اس کو تب تک فرائی کرنا ہے جب تک اس کا سارا لیس ختم ہو جائے۔
भिंडी को आप तकरीबन 5 से 6 मिनट हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। अभी आप देखें इसमें थोड़ा थोड़ा लेस है। देखिए भिंडी कितनी अच्छे से फ्राई हो रही है और आहिस्ता आहिस्ता सारा लेस भिंडी में से वो खत्म हो रहा है इस तरीके से फ्राई करने से। भिंडी का लेस ऑलमोस्ट खत्म हो गया है। आप देख सकते हैं कितनी ये अच्छी हो रही है भिंडियाँ, और ये आधा से ज़्यादा जो है वो कुक भी हो गई हैं। तो अब मुझे इसको सिर्फ और सिर्फ सालन में ऐड करना है। अब हम सालन के अंदर फ्राई की हुई भिंडी ऐड कर देंगे सारी। भिंडी ऐड करने के बाद आपने सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट सालन को दम पे रखना है, ताकि भिंडी में अगर थोड़ी सी कसर रह गई है गलने में तो वो और अच्छी तरीके से गल जाए। अब हम 5 मिनट्स के लिए लो फ्लेम करके सालन को दम पे रखते हैं। 5 मिनट दम के बाद भिंडी गोश्त रेडी हो चुका है। अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। मज़ेदार भिंडी गोश्त तैयार हो गया है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे इसका फीडबैक भी दें। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें और हमारे पेज को सब्सक्राइब करें।